अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 10 में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। इलेक्शन से पहले माहौल काफ़ी गर्म, चाहे वो सियासी माहौल हो, अदालती माहौल हो, बड़े बड़े केसेस जो हैं और आम तरीन केसेस जो हैं वो ज़ेर समात, और उसके साथ साथ सेनेट में कल इलेक्शन मजीद इल्तवा के हवाले से एक और जो है वो करारदाद जमा हुई, और सिक्योरिटी के हवाले से कहा गया कि सिक्योरिटी चैलेंजेस दरपेश हैं, जिसकी वजह से इंतखाबात को 3 माह के लिए मुलतवी किया जाए। उसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि सियासी जमाती जो हैं वो भी सीट एडजस्टमेंट और सियासी जोड़ तोड़ में मसरूफ़ हैं, जबकि इलेक्शन इंट्रा पार्टी इलेक्शन ना होने पर 13 जमातों को डी लिस्ट भी किया गया। सवाल ये उठता है कि सियासी जमातें जो कि खुद जमहूरियत की चैंपियन बनती हैं, जमहूरी इक़दार की बात करती हैं, उनके अपने अंदर जमहूरियत जो है वो किस लेवल के ऊपर है, इन तमाम कस करेंगे। नासिर बेग चुगताई सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियाकार इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया चुगताई साहब आपके वक्त का। सबसे पहले तो बुनियादी सवाल यहाँ पर यह बनता है, जो भी मामलात इस वक्त हम देख रहे हैं, चाहे वो इलेक्शन कमीशन में हो, चाहे वो अदालतों के अंदर हो, चाहे वो जजेस के इस्तीफे के हवाले से हों या इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से हों, आपको ऐसा नज़र आ रहा है कि 2024 या जो इलेक्शन 2024 जो है बड़ा डिसाइसिव मूवमेंट है पाकिस्तान के लिए, और चीज़ें जो हैं वो स्ट्रीम लाइन होने जा रही हैं, वंस फॉर ऑल चीज़ें बेहतरी की जानिब होनी जा रही हैं? सर देखिए, मैं इंतखाबात के नताइज के बारे में तो बात नहीं कर सकता, क्योंकि उसके बाद क्या होता है, क्या खिचड़ी पकती है, इत्तेहादी हुकूमत आती है, मखलूत हुकूमत आती है, क्या होता है। लेकिन जो कुछ मुझे रंग नज़र आ रहे हैं, वो कुछ हल्के हल्के शोख नज़र आ रहे हैं मुझे रंग। मतलब अदलिया का अपना एक अंदाज है बात करने का, फैसले देने का दूसरे इदारे हैं, उनके अपने रंग हैं। वो ठीक सुपर इम्पोज है। तो ये 3 बातें जो है, इलेक्शन कमीशन अपने आप को खुद मुख्तार साबित करना चाह रहा है। 10 का से लेकर आज तक अगर हम बात भी करते रहे पीछे, तो मुझे लगता ये है कि शायद कहीं ना कहीं ये एहसास है कि हमने अपने आप को बहुत ही पीट लिया, अपने आप को बहुत खंजर मार लिए, बहुत खंजर जनी कर ली, अपनी शनाख्त खत्म कर दी हमने। हमसे जो बाद में आज़ाद हुए वो कहाँ से कहाँ पहुँच गए, हर एतबार से, जमहूरी एतबार से, इक़्तिसादी एतबार से, माशी एतबार से, ह्यूमन ग्रोथ के हिसाब से, सोशल सिस्टम के हिसाब से हम कितने पीछे रह गए। और इतने पीछे रह गए हम कि हम अब उनको सर उठाकर देखने पर मजबूर हैं। देखो, देहाती होता है कि ये कहाँ चले गए। तो मेरे ख्याल ये एहसास हुआ है, और अगर ये एहसास हो गया है तो बहुत अच्छी बात है कि अदलिया ये कहती है कि हम माजी का गन साफ करेंगे, जो मेज पर डंप है, फाइल है, भुट्टो कर दें चले, वो हम साफ करेंगे। हम इंतखाबात को आज़ाद होने देंगे, हम इलेक्शन कमीशन को खुद मुख्तार रहने देंगे। हम अदलिया की जो आज़ादी है उसको बरकरार रखते हुए हम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एडवेंचरिज्म नहीं करेंगे। ये मुझे नज़र आ रहा है, क्योंकि वो एडवेंचरिज्म जो हम देखते रहे 7-8 चीफ जस्टिस के ज़माने में, वो मुल्क के मुफाद में कभी नहीं रहा। आप देखें, रिकॉर्डिंग से लेकर आज तक, भुट्टो से लेकर आज तक जितने फैसले हुए हैं, सारे के फैसले पाकिस्तान के सियासी निज़ाम, माशी निज़ाम, समाजी निज़ाम और बैरूनी ताल्लुकात के ख़िलाफ़ गए, और उन्होंने हमको बहुत ज़वाल पजीर कर दिया है। तो अब हमको उठ के बैठना है, उठ के बैठे नहीं है, हम कोशिश कर रहे हैं उठ के बैठने की। बड़ा लंबा सफ़र है यार भाई ये, और इस सफ़र को बहुत अच्छी तरह तय होना चाहिए। अगर हमने शुरू कर दिया है, पहला कदम उठा रहे हैं। ठीक, लेकिन ये भी बताइए कि ये जो भी बहरान पाकिस्तान में, जिस तरह की भी बहरान है, चाहे वो अदालती हो, कानूनी हो, आइनी हो या सियासी हो, इन सब में इस सबसे ज़्यादा अगर किसी ने सफ़र किया तो वो रियासत पाकिस्तान ने सफ़र किया, इस मुल्क ने सफ़र किया। और इसके ऊपर किसी को अकाउंट जो है ठहराया जाएगा, इसके ऊपर किसी के ऊपर करार वाकई आप समझ रहे हैं कि कुछ होगा? बिल्कुल बिल्कुल। मेरा अपना ख्याल ये है कि शायद कहीं ये बात, कहीं छोटी छोटी चिंगारी, एक फुलझड़ी आप कह लें, वो नज़र आ रही है, इस एहसास की कि कम से कम ये तो अंदाज़ा कर लेना हमसे हुआ क्या, हमने कहाँ ठुकर खाई, किसने गलती की, कौन जिम्मेदार है।
ذمہ دار قرار دینا بہت ضروری ہے. ہوں چاہے وہ تاریخ کا بلیک بورڈ ہو, اس پہ آپ نام لکھ دیں, یا کرامویل کی طرح لاش کو نکال کے پھانسی دے دیں. ٹھیک ہے وہ ہم کر سکتے نہیں, وہ ہم کر سکتے نہیں, ظاہر سی بات ہے. صحیح اور کیونکہ ہمارے آئین میں نہیں ہے وہ. اب بات یہ ہے کہ ایک طے کر لیں آپ کہ وہ سسٹم کیا ہوگا جو طے کرے گا کہ کون ذمہ دار ہے, وہ کون لوگ ہوں گے جو یہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ کس نے پہلا غلط پتھر مارا. 1956 میں مارا, 1953 میں مارا, جسٹس منیر نے مارا, غلام گورنر جنرل غلام نے مارا, اسکندر مرزا نے مارا, ایوب خان نے مارا. آتے چلے جائیں, بہت نام آئیں گے آپ کے پاس, صحیح. بہت نام آئیں گے. اور یہ بھی بتائیے گا, یہ جو سینئر ترین ججز کے جو استعفے اس وقت سپریم کورٹ سے آئے, یہ اس کے بھی اثرات اب عدالتی اس کے اوپر بھی دیکھ رہے ہیں اور پورے اس پہ پروسیس کے اوپر؟ دیکھیے, میں ایک بات بہت پہلے بھی کہتا رہا ہوں جب یہ جج تھے, اور آج بھی کہوں گا کہ کچھ ججوں کی وجہ سے عدلیہ کا وقار جو بچا تھا وہ ملغمٹ ہو گیا, اور عدلیہ کو بچانے کا بڑا بہترین موقع ان لوگوں نے ضائع کر دیا. تکونی بینچ کہتا ہوں اس کو میں, تکونی بینچ نے جو فیصلے دیے وہ تو بڑے ہیبتناک تھے. آئین ری رائٹ کیا انہوں نے. کل بھی میں نے ایک جگہ پہ کہا تھا, آج بھی میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے آئین ری رائٹ کیا, خاص طور سے پنجاب اسمبلی میں اس کلاس پر کہ اگر آپ پارٹی کے خلاف ووٹ دیں گے تو آپ فلور کراس کریں گے اور آپ کی جو رکنی تھی ختم ہو جائے گی. بالکل صحیح ہے. آپ نے کہا کہ ان کا ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا, کہیں پر نہیں ہے. اس پر بہت ڈیبیٹ ہوئی ہے, ٹی وی پر بھی, اخباروں میں بھی. تمام جو وکیل ہیں, تمام ججز ہیں پرانے, وہ تو بیگ صاحب اب استعفے دے دینا, کہ ظاہر ہے کہ چیف جسٹس کے بھی اس کے اوپر سخت ریمارکس ہیں, استعفے دے دینے سے بات ختم ہو جائے گی یا پھر اب معاملہ جو ہے وہ ایک منطقی انجام تک ہی پہنچنا چاہیے پھر؟ دیکھیے, ہم نے پرسوں بھی کہا تھا, اس سے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ اب بہتر یہ ہوگا کہ مکمل نہ ہو اس کے اوپر, اور آپ کوئی بھی ہو وہ استعفیٰ دے کر بچ نہ پائے. آپ دیکھیں نا کہ اگر آپ استعفیٰ دے کے چلے جاتے ہیں اور 15 لاکھ روپے پینشن لیتے رہتے ہیں, گاڑی بھی ہے, مالی بھی ہے, تمام سہولتیں آپ کو حاصل ہیں, تو کیا ہو گیا خیر؟ آپ کو تو جس طرح پولیٹیشنز کے ساتھ ہوتا ہے کہ ان کو ڈنڈے مارتے ہیں ہم لوگ ٹی وی پر بیٹھ کر کہ یہ کرپٹ ہیں, بدنام ہیں, اور سزا سے پہلے ان کو ہم سزا دے چکے ہوتے ہیں. وہ کوئی بھی ہو, میں نام نہیں لے رہا ہوں, کوئی بھی ہو وہ, تو ان کے ساتھ بھی ایسا نہیں ہوا. تو کم سے کم ان کے خلاف جو کیسز ہیں وہ تو منتقل. اچھا, اب لاسٹ میں چغتائی صاحب یہ بھی بتائیے کہ اس تمام چیزوں سے ہمارے جو سیاست, انہوں نے کچھ واقعی سیکھا کیا؟ جو جس سیاسی بالیدگی کا ان سے تقاضا کیا جاتا ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ وہ میچورٹی, وہ سینس آف میچورٹی آئی ہے ہمارے پولیٹیشنز میں؟ دیکھیے, جب آپ کا نظام صحیح ہوگا, جب آپ کا عدلیہ صحیح ہوگی, آپ کے ادارے صحیح ہوں گے, تو یہ سسٹم جو ہے پولیٹکس کا, یہ صحیح ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ بنیاد یہی ہے کہ پہلے سیاسی پارٹیاں اپنے اندر انتخابات کرائیں, خود کو جمہوری کریں, خود کو. دیکھیں ابھی جو ٹکٹ جاری ہو رہے ہیں وہ دیکھ لیں آپ, مجھے کوئی نیا پر نظر نہیں آ رہا, خواہ وہ پی ٹی آئی ہو, پیپلز پارٹی ہو, نون ہو, ایم کیو ایم ہو, کوئی بھی ہو, سب کے وہی پرانے چہرے آپ کو نظر آئیں گے. جو تبدیلی, اور بلاول صاحب کہہ رہے تھے اور مریم کہتی تھیں کہ ہم نئے چہرے لائیں گے, مجھے وہ نئے چہرے نظر نہیں آ رہے. یعنی وہی الیکٹیبلز کی سیاست ہے نا سر, الیکٹیبلز کی سیاست چل رہی ہے. یہی تو بدلنی ہے بھائی, یہی بدلنی ہے. ہاں, نہیں تو الیکٹیبلز کی سیاست کیسے بدل سکتی ہے اس ملک میں؟ بالکل بدل سکتی ہے. آپ تھوڑا حوصلہ کریں, ٹکٹ دینا شروع کریں دوسروں کو. پارٹی کو ٹکٹ ملنا چاہیے, پرسن کو نہیں. ٹھیک ہے, پارٹی اپنے نشان کس لیے ہوتا ہے؟ صحیح, پارٹی کا نشان ہوتا ہے وہ. آپ کھڑا کر دیں, اب دیکھیں کراچی میں, لاہور میں, پنڈی میں جو کھڑے ہوئے ہیں وہ سب وہی لوگ ہیں جو اپنے حلقوں میں نظر نہیں آئے, جو عوام میں نہیں گئے, جو نے کام نہیں کیا. تو اب لوگ پھر کو ووٹ دیں گے اگر دیا تو. ٹھیک ہے.
बहुत बहुत शुक्रिया नासिर बेग चुगताई साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे। और जाहिर है कि 2024 के जो ये इलेक्शन है ये बड़ा डिसाइसिव मोमेंट होगा पाकिस्तान के लिए। पाकिस्तान के बहुत सारे सियासी मसाइल और जाहिर है कि अदालती भी हम कहेंगे, आईनी भी कहेंगे, कि जो वंस फॉर ऑल सेटल हो के कम से कम एक सही डायरेक्शन इस मुल्क को मिल जाए। फिर हर 5 साल बाद इलेक्शन होते रहें, हुकूमतें आके जो है जो ट्रांजिशन है इसको मुकम्मल करती रहें और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता जो है वो टनल के दूसरी तरफ रोशनी ज़रूर मौजूद है, बट इट विल टेक टाइम। और यहाँ पर वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का, और ब्रेक के बाद डिस्कस करेंगे पाकिस्तान की मईशत को। और फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के नायब सदर आसिफ इनाम हमारे साथ मौजूद होंगे। छोटे वेलकम बैक। पाकिस्तान की इकॉनमी के ऊपर हम बात करेंगे। इस वक्त मईशत ज़ाहिर है कि बहुत फोकस है, फोकस तो इस वक्त खैर इलेक्शन और सियासी चीज़ों पे है, लेकिन फिर भी हम कहेंगे कि बहुत सारी चीज़ें इस वक्त तेज़ी से एक जो समझ लें कि सही ट्रैक पे नज़र आ रही हैं। लेकिन मामलात पाकिस्तान के बड़े पेचीदा हैं। पाकिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर, पाकिस्तान में एनर्जी क्राइसिस और बहुत सारे जो है बड़े कॉम्प्लेक्स इश्यूज़ हैं पाकिस्तान की इकॉनमी को लेकर। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं आसिफ इनाम साहब, जो कि नौमुंतखब नायब सदर हैं फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के। आसिफ साहब बहुत शुक्रिया। बड़ी विरसे में कहूँ या वैसे कहूँ, क्योंकि एक बहुत ही ख़राब किस्म की, बहुत ही बदहाल मईशत, लेकिन अब थोड़ा बहुत हम देख रहे हैं कि उसमें इस्तेहकाम है। और वो भी सारा का सारा जो है जो मुंतखब हुकूमतों के करने के काम थे, निगरां हुकूमत में बड़ा कंप्लाइंस के इश्यूज़, जिस तरीके से जो कार्टेल्स हैं उनके ऊपर हाथ डाला गया, जिस तरीके से डॉलर के ऊपर हाथ डाला गया। बहरहाल आप किस हद तक समझते हैं, क्योंकि इस वक्त आप आए हैं एक बड़े जोश और जज्बे के साथ, क्या प्लान्स है, किस तरह से इस वक्त देख रहे हैं इकॉनमी को? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हमारा जो इस वक्त इंडस्ट्री के लिए जो सबसे ज़हर कातिल है वो तो आपको पता है आईपीपी और उसके टैरिफ्स हैं। बिजली का सेक्टर तो तबाह कर दिया है और तकरीबन आज 42 रुपये 43 रुपये में 20 रुपये स्पेसिफिक चार्ज है। वो उस बिजली के पैसे हैं जो बनती नहीं है, तो इसको तो ठीक करना होगा। और वन ऑफ द रीज़न जो हमने अपना इलेक्शन का जो मैनिफेस्टो था उसमें भी ये है कि हम विल बिल्ड टुगेदर। कैसे करेंगे? आईपीपीस पे हाथ कैसे डालेंगे? वो तो होली देखिए, वो हमने नहीं करना ना, वो तो गवर्नमेंट ने करना है ना। हमारा काम तो ये है कि अब हम बता दें कि जी हमारी बस हो गई है, हम 44 रुपए की बिजली नहीं चला सकते। जो पूरी दुनिया में 18 से 20 रुपए की बिजली हम 42 रुपए में लेके ना कम्पीट कर सकते, ना इम्पोर्ट सब्सटीट्यूशन कर सकते। अच्छा, अब इसकी एक तरीका ये है कि कैपेसिटी बढ़ा दें, मतलब कंजम्पशन बढ़ा दें, तो वो आपके 20 रुपए खत्म हो जाएंगे। एग्जैक्टली, तो वो 42 रुपए पे कंजम्पशन बढ़ ही नहीं सकती, कंजम्पशन हो नहीं सकती। तो इट्स लाइक चिकन एंड एग। तो ये हमें गवर्नमेंट को समझाना है कि वो जो भी करे, उनका स्टेट। गवर्नमेंट बड़ी नासमझ क्यों है इसमें? गवर्नमेंट को इतना मोटा मोटा समझ में क्यों नहीं आ रहा? उन्हें सब समझ में आता है, समझ के मतलब 17,000 तो अभी आना बाकी है। जब 17,000 अभी 4 साल में 17,000 मेगावाट और ऐड हो जाएगा। तो नहीं, सारा का सारा जो है वो मेगावाट आप जनरेशन के ऊपर लगा रहे हैं, ट्रांसमिशन के ऊपर आपने किया है, कोई काम नहीं है। तो ये कब तक हम पालेंगे ये सारा? इतने नहीं, अब ये तकरीबन हमारे पास हो जाएगी ना 47, तो अबाउट 65 कंजम्पशन होगी, 10-12 हज़ार 20 हज़ार कंजम्पशन, डिस्ट्रीब्यूशन ही 20-25 हज़ार की है। तो असल मसला तो ये था ना कि इन्वेस्टमेंट तो वहां पे होनी चाहिए थी ना, डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क के ऊपर, ताकि वो आपको फिर फ्रूटफुल भी रहे। तो हमारे यहाँ तो आपको पता है कि तो हर चीज़ को माफ़ कर देते हैं, उन्हें भी माफ़ कर देंगे कि भाई 70,000 लगा लिया और 20 से 25 बात सारी है कि एफपीसीसी माफ करेगी कि नहीं करेगी? नहीं, हम तो देखिए, हमारा तो मसला ये है कि हमारे तो मेंबर मर रहे हैं, मतलब हमारे तो मेंबर मर रहे हैं ना। मतलब आज डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है, ठीक है। मतलब इन्होंने जो इंटरिम गवर्नमेंट है, इन्होंने बहुत सारे पॉजिटिव स्टेप लिए हैं, जिसमें इन्होंने लो हैंगिंग फ्रूट बड़ा अच्छा कैच किया है, जिसमें आप एग्रीकल्चर में देख लें इनके एफर्ट्स, फिर इसके बाद आप आईटी के सेक्टर में देख लें, ओवरऑल है। माइनिंग वगैरह तो चलो कॉम्प्लेक्स है, उसकी तरफ सफ़र शुरू हुआ है। इसी तरीके से आप जो एग्रीकल्चर लैंड मजीद जो इसको कल्टिवेशन में लाने का है, ये सब वो लो हैंगिंग फ्रूट्स हैं जो हम ले सकते हैं। और अदर देन टेक्सटाइल भी बहुत सारी ग्रोथ हो सकती है, ठीक है। मगर ये वन टाइम है ना। एक सेकंड, आप एप्टमा से भी आपका ताल्लुक, बताइए कब तक हम जब सिर्फ कन्वेंशनल एक्सपोर्ट्स और सिर्फ टेक्सटाइल सेक्टर और इन सारी चीज़ों को देखेंगे और जीएसपी प्लस स्टेटस के ऊपर स्टक रहेंगे? हम क्यों जो है वो नॉन कन्वेंशनल मार्केट्स की तरफ नहीं जाते, नई मार्केट्स जो उनको टैप नहीं करते, नई प्रोडक्ट की तरफ नहीं आते हम अपनी एक्सपोर्ट्स को लेके? जब 42 रुपए की बिजली पे चल जाए तो बड़ी बात है। अब नई प्रोडक्ट्स और नई इनोवेशन की बात कर रहे हैं।
आप देखें ना आपने स्ट्रक्चर क्या किया, सिवाय एक आपकी एक छोटी सी छाँव थी कि 1100-1200 की जो गैस में लोग थोड़ा बहुत आपका 20-30% ऑफ द सेक्टर था, उसमें भी किसी को पूरी मिल रही थी, किसी को आधी मिल रही थी, किसी को नहीं मिल रही थी, 70% को तो मिल ही नहीं रही थी। वो एक आप वो कैप हटा दें तो आपका तो एनर्जी स्ट्रक्चर आपका पूरा आउट ही है। आप आउट कम्पीट है ना, आपके यहाँ सरिया फैक्ट्री चल सकती है ना, आपके यहाँ कोई और है, आपके यहाँ शिफ्टिंग है, कोई सोर्स किसी को सस्ती मिल जाती है एनर्जी की, एक स्टील मिल यहाँ से वहाँ शिफ्ट हो रही होती है। आपके यहाँ तो मेजर जो रिजीम रही है वो टैरिफ और इसके अपना ड्यूटीज़ और इन चक्कर में शिफ्टिंग ऑफ इंडस्ट्रीज ही रही है। वो भी बेसिक इंडस्ट्री आप इधर उधर मूव करके, कभी टैक्स के चक्कर में, कभी बिजली के रेटों के चक्कर में, कभी गैस में, आपके शिफ्टिंग हुई है, आपके मेन कोर तो हुआ नहीं। सिर्फ एक आध दो एग्री बेस्ड प्रोडक्ट हैं जैसे शुगर है, जिनके अपने मसाइल हैं मगर उनसे एनर्जी रिलेटेड मसले नहीं हैं, तो उन्होंने थोड़ा सा फ़र्क पाया इस लिहाज से कि वो एनर्जी इंडिपेंडेंट है। आईटी है, उसमें एनर्जी का इतना बड़ा नहीं है। रह गया कि जब मैं फिशरीज़ गया और मेरी उनसे मुलाकात हुई, उन्होंने बताया उनकी प्रोडक्ट का 58% बिजली है। दैट वाज शॉकिंग। मैंने कहा तुम मछली में बिजली कहाँ? उन्होंने कहा हमारे सारे कोल्ड स्टोरेज बिजली से चलते हैं। उनका हमारे बेड़ा गर्क हो गया मछली को स्टोर करना, फिर दूसरे जब वो ट्रॉलर लेके जाते हैं तो वो बर्फ़ भर के लेके जाते हैं, तो अब वो बर्फ़ के ब्लॉक जो है उन्होंने कहा कितने से कितने का हो गया बिजली बढ़ने की वजह से। तो यू डोंट नो हाउ डीप इनपुट कॉस्ट जो है वो आपकी बढ़ गई, कह रहे एक्सप्लोड हो गई ना उनकी। ओके ठीक, एक्सपोर्ट आपकी वहाँ पे ज़ाहिर है कि बिल्कुल भी कॉम्पिटिटिव नहीं रहती। ना फिस्कल साइड पे अगर देखें, ये जब आप आते हैं 22% शरह सूद पॉलिसी रेट और उसके साथ साथ आप डॉलर रुपी पैरिटी देखें तो डोमेस्टिक इकोनॉमी तो आप कुछ भी कर लें, कितना भी जोर लगा लें, इस फिस्कल बेंचमार्क्स के ऊपर तो कुछ हो ही नहीं सकता पाकिस्तान। ज़ाहिर बात है ये हिस्टोरिक हाई है, बहुत कम ही रहा है। मेरे ख्याल में लेट 90s में ये रेट था 22% का वो थोड़े अरसे के लिए। उसके अलावा तो कभी भी हमारे यहाँ इस तरह इन डिजिट्स में नहीं गया, हमेशा 14, 15, 16 पे ही ख़त्म हो जाता था। और फिर बाद में तो सारी दुनिया में आप देखें कि 0% इंटरेस्ट रेट और ये सब रहा है। सो डू यू एग्री कि आप ये जो हमारे सियासतदान बोलते हैं कि हम 6% की इकोनॉमिक ग्रोथ लेकर चल रहे थे और 7% की, सबसे बड़ा अगर हम फंसे कहीं आके तो ये इसी 6 और 7% की इकोनॉमिक ग्रोथ के ऊपर, क्योंकि जब आप जाते 6 और 7% पे आप अपनी इंपोर्ट्स को खोल देते हैं, क्योंकि आपका रॉ मटेरियल इंपोर्ट करके आप फर्निश गुड्स एक्सपोर्ट करते हैं, तो बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस वहाँ पे खड़ा हो जाता है। नहीं, ये बहुत बड़ा मिथ है। मैं आपको बता दूं, देखिए पूरी दुनिया में जब आप जीडीपी कैलकुलेट करते हैं ना, उसमें से इंपोर्ट माइनस होती हैं, एक्सपोर्ट ऐड होती हैं। तो अगर आपका जितना इंपोर्ट का डेफिसिट होता है वो आपके जीडीपी से माइनस हो जाता है, यानी आपका 10 बिलियन डेफिसिट होगा तो 10 बिलियन जो आप जीडीपी कैलकुलेट करेंगे उसमें से माइनस हो जाएगा। ये सारी दुनिया का कानून है। तो ये कहना है कि ये इंपोर्ट बढ़ने से जीडीपी बढ़ाया गया, ये बिल्कुल गलत। नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि इंपोर्ट बढ़ने से इंपोर्ट तो आपका जो प्रॉब्लम है ना, बैलेंस ऑफ पेमेंट का क्राइसिस आ जाता है ना आपके पास। 3 से 4 बिलियन डॉलर की मशीनरी आई, आके लग गई, आपका डेफिसिट हो गया, अब वो चल नहीं रही क्योंकि वो 42 रुपए की बिजली पे चल नहीं सकती। सही है। गैस थोड़ा बहुत अब चले वो चले तो एक बात है, मिटिगेट हो सारा ना। आपने उनके पांव तले जमीन ही निकाल दी, उनको पता होता कि हमें 42 रुपए की बिजली में वो शायद बेचारे मंगाते ही नहीं। तो इस किस्म की चीज़ों ने बहुत मार है ना। कॉमर्स मिनिस्टर भी ऑप्टिमस है, वो तो मेरे ख्याल से उनसे ज़्यादा तो कोई भी नहीं समझता। वो समझते हैं सारी चीज़ों को, मगर फिर क्या मसले? नहीं, देखिए आप मुझे बताएं, मुआहदा उन्होंने तो नहीं किया ना, मुआहदा तो पहले से। अब अगर आज 70,000 मेगावाट खरीदे हुए हैं तो वो किसने खरीदे हैं, उसका क्या होना है, होना क्या है, ये तो नेशनल, ये मतलब ये क्या कोई आप बताएं ना, आपका आधा दिन जो है इस नेशनल टीवी का इसके ऊपर गुजरना चाहिए कि हम मुल्क के साथ हो क्या रहा है और इसको करना क्या चाहिए। आपको रोज एक एक्सपर्ट बुलाना चाहिए कि ये आईपीपी का हल कोई बताए। क्यू ब्लॉक क्या कर रहा है फिर इस्लामाबाद में? देखिए क्यू ब्लॉक में क्या, अब 70,000 साइन हो रहे थे तो सब थे ना मौजूद, क्यू भी था, ए भी था, बी भी था, सी भी था, सब थे। तो ये तो नहीं है कि 70,000 साइन कर दिए, किसी को पता ही नहीं हो कि जी हमारी कंजम्पशन क्या जानी है और हमारी प्रोडक्शन क्या होनी है। और आप उनका एग्रीमेंट सामने नहीं ला सकते, पता तो चले कि एग्रीमेंट क्या है। एग्रीमेंट आ भी जाए सामने, चलो वो तो कोई बात नहीं है, एग्रीमेंट तो आ भी जाएंगे। देखो उसमें आपकी पूरी सॉवरेनिटी खत्म हुई है। सॉवरेनिटी क्या होती है? आपका रूल ऑफ लॉ, रूल ऑफ लॉ ही खत्म हो गया ना। आपने कहा लंदन कोर्ट आपकी हेजमॉन होते हैं, आप हेजमॉन है ना इसकी डेफिनेशन, हेजमॉन खत्म हो गया, आपने डॉलराइज कर दिए कॉन्ट्रैक्ट। आपका टैक्सेशन पावर आपने खुद ही खत्म कर दी कि जी आपसे तो हम पूछेंगे ही नहीं टैक्स का किसी किस्म का। तो जब आपने अपनी सारी पावर्स ही खत्म कर दी, रूल ऑफ लॉ से लेकर सब कुछ उनके ऊपर से आप बात कर रहे हैं सॉवरेनिटी की, और मैं बात कर रहा हूं कि वही आईपीपीज जो हैं वो बहुत सी जगहों पर उन्होंने सॉवरेन गारंटी क्लेम कर दिए जाके गवर्नमेंट के ऊपर। देखिए ये इस तरीके से होता है, मैं आपको बताऊं कि बहुत सारी जगह हुआ
جو ارجنٹینا میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک زمانے میں ایک کمپنی تھی, اس نے بہت ساری گیس نکال لی, ان کا معاہدہ تھا 4 یا 5 سینٹ میں نکالنے کا. انہوں نے ملک کے حالات دیکھے, انہوں نے کہا جی ہمیں تو 10 سینٹ چاہیے, اور بلیک میل کرنے لگے گورنمنٹ کو. گورنمنٹ نے نیشنلائز کر لیا, پھر انہوں نے $1-2 بلین کلیم ہوا دوبارہ. آپ کو پتہ ہے کہ مطلب جو ایسے اب وے فارورڈ کیا ہے سر, وے فارورڈ تو بتائیے. یہ تو دیکھیں 70,000 ہم نے سائن نہیں کیے, 70,000 جنہوں نے سائن کیے وہ بتائیں نا کہ وہ ان کے پاس کیا وے فارورڈ ہے. مطلب ہم تو بتا کے تھک گئے نا. ہم جو وے فارورڈ بتاتے ہیں وہ اگلے کانٹریکٹ میں الٹا کلوز بن کے ایڈ ہو جاتا ہے کہ یہ راستہ بھی بند کر دو. جب ہم نے ایک چیز کہی کہ ہم تو ایسی نہیں, یعنی جو ہم بتاتے ہیں, جیسے ہم نے بتایا کہ جی نیشنلائز ہی کر لو, اگلے جو کانٹریکٹ سائن ہوئے اس میں نان نیشنلائزیشن کلوز ڈل گئی, جو ری نیگوشیٹ ہوئے ان میں نان نیشنلائزیشن کلوز ڈل گئے. تو اب ہم جو بتاتے جائیں گے اس میں سے مزید آگے ایڈ ہوتا جائے گا, تو ہمیں کیا فائدہ؟ تو فائدہ کیا, ملک آگے کیسے چلے گا؟ یہ تو اب آپ بتائیں نا, یہ تو اب آپ کا نیشنل. میں تو یہاں بیٹھ کے آپ سے ڈسکس کر رہا ہوں, آپ کو بتا رہا ہوں. Why it is not a national debate today کہ what has held, who has make us hostage? Why 100 companies or 110 companies are making hostage of Pakistan? Why we are insisting on pound of flesh of our country? وہ تو پاؤنڈ آف فلیش مانگ رہے ہیں نا. اب آپ کو صرف ایسے ہی چاہیے نا کہ بھائی پاؤنڈ آف فلیش لے لو, خون نہ نکلے, یہی چاہیے نا ہمیں. اب تو پاؤنڈ آف فلیش آ گیا. بہت بہت سوالیہ نشان جو ہے یہاں پہ آصف انعام صاحب, اور یہ بڑے دل کی بات, بڑی سخت ہے, لیکن یہ دل کی آواز ہے. اور اس وقت جو پاکستان کی معیشت کا یقین مانے جو لفظ بیڑا غرق اگر کسی سے کہہ سکتے ہیں تو یہ انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسرز IPPs, ان کے ساتھ جس طریقے کے معاہدے ہوئے, اور جتنی مہنگی اس وقت بجلی ہے پاکستان میں, کیونکہ پیداواری لاگت بڑھ گئی ہے. جب پیداواری لاگت بڑھ گئی ہے تو آپ کیا بنائیں گے اور کیا بیچیں گے؟ دنیا میں اس وقت جو ہے اپنی ایکسپورٹ انڈسٹری کو انسینٹیوائز کیا جا رہا ہے. پاکستان اپنی کمپٹیٹیونیس جو ہے ایکسپورٹ کی عالمی منڈیوں میں وہ کھو چکی ہے, لہٰذا اس طریقے سے اسٹیٹس کو کے اندر کام نہیں چلے گا. ایک چیز میں انفارمیشن ایڈ کر دوں کہ ابھی گور صاحب نے, ہمارے جو کامرس منسٹر صاحب ہیں, انہوں نے ٹویٹ کی ہے کہ انہوں نے 9 سینٹ پلس کچھ کا ٹیرف جو ہے وہ اسپیشل پوری انڈسٹری کے لیے لے کے آ رہے ہیں, تاکہ کنزمپشن بڑھنے کی کوئی کوشش کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, تو لیٹس ہوپ وہ آ جائے. چلیں جی, آل دی بیسٹ, آل دی بیسٹ. بہت بہت شکریہ آصف انعام صاحب, نائب صدر فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری, ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک چھوٹے سے بریک کی کال ہے, اور بریک کے بعد ایک اچھی روایت جسے ہم کہیں گے, پاکستان میں انسداد پولیو مہم بڑی جانفشانی کے ساتھ جو ہے وہ پاکستان میں جاری رہتی ہیں, اور 2024 کی بھی پہلی مہم جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے, اس کا پہلا مرحلہ مکمل ہوا. اور کس طریقے سے پاکستان سے پولیو کا خاتمہ ہو سکتا ہے, ایکسپرٹ سے ہم جانیں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جنوری 2024 کے آتے کے ساتھ ہی جو اچھی بات جسے ہم کہیں گے کہ پاکستان میں ایک بار پھر جو پولیو ایریڈیکیشن ڈرائیو, انسداد پولیو مہم جو ہے وہ اس کا پہلا مرحلہ مکمل ہوا, اور جو ہدف تھا 4 کروڑ سے زائد بچوں کو قطرے پلانے کا ہدف تھا, اور پاکستان کے طول و عرض میں مختلف اس پورے جنوری کے دوران جو ہے یہ ڈرائیو جاری رہے گی. بات ساری یہ ہے کہ اب تک وہ کیا وجوہات ہیں جن کی وجہ سے پولیو جو ہے وہ اس سے ہم مکمل طور پر اس کا خاتمہ نہیں کر پا رہے. اس وقت ڈاکٹر خالد شفیع صاحب اس وقت ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں, جو کہ سیکریٹری جنرل ہیں PPA پاکستان پیڈیاٹرک ایسوسی ایشن کے. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. سب سے پہلے تو یہ جاننا چاہیں گے, بڑی اچھی بات ہے کہ بڑی تواتر کے ساتھ جو ہے پاکستان میں یہ ڈرائیو چل رہی ہیں, لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کس حد تک ہم اپنا وہ جو ٹارگٹ, وہ جو گول ہے اس کو ہم اچیو کر پائیں؟ دیکھیں جی, ہمارا ٹارگٹ جو ہے پولیو کا خاتمہ ہے, مکمل طور سے. مکمل طور پہ خاتمہ. پولیو کے جو جراثیم ہیں یہ 3 قسم کے ہوتی ہیں, ان کی 3 سیروٹائپس ہوتی ہیں. 2 سیروٹائپس کا پاکستان سے بھی مکمل خاتمہ ہو چکا ہے, صرف 1 سیروٹائپ باقی ہے. پاکستان کا تقریباً 63-64% علاقہ ہے جہاں پچھلے 6-8 سال سے کوئی پولیو کا کیس نہیں ہے, مکمل طور پہ پاک ہے. کچھ علاقے پاکستان کے ایسے ہیں کہ جہاں ابھی بھی پولیو کا وائرس موجود ہے, جن میں ساؤتھ کے پی کا علاقہ ہے, وہاں یہ وائرس نے کچھ جڑیں پکڑی ہوئی ہیں. اس کے بعد یہ وائرس اس سال اب جو ہے پچھلے 2023 میں کراچی اور ملک کے دوسرے شہروں تک دوبارہ پہنچ چکا ہے, اگرچہ علاقے صاف ہو گئے تھے. تو اس وقت پولیو کا وائرس موجود ہے, پہلی بات تو یہ, اور یہ سرکولیٹ کر رہا ہے. خوش آئند بات صرف یہ ہے کہ ہمارے جو پولیو پروگرام ہے اس نے بچوں کو بہت بڑے پیمانے پہ پولیو کے قطرے پلائے ہیں. تو پولیو کے کیسز کم ہوئے ہیں, صرف 6 کیسز ہوئے 2023 میں, لیکن جو انوائرمنٹل سیمپل یا ماحولیاتی جو سیمپل ہیں وہ 100 سے بھی زیادہ پازیٹیو آئے ہیں.
تو یہ اس بات کو ظاہر کر رہا ہے کہ پولیو کا وائرس سرکولیٹ کر رہا ہے. وہ ایسے بچے کی تلاش میں ہے کہ جس نے پولیو کے قطروں کی مناسب خوراکیں نہ پی ہوں. اچھا. جب اس بچے کو اور یہ اس کا سامنا ہوگا, اس کے پیٹ میں یہ جراثیم جائیں گے, تو بہت خطرہ ہے کہ اس بچے کو معذوری ہو سکتی ہے. تو خطرہ موجود ہے, لیکن خطرے سے نبٹنے کے اقدامات کافی تسلی بخش ہیں, لیکن مکمل تسلی بخش ابھی نہیں ہے. مکمل تسلی بخش جب ہوں گے کہ جب ہمارے ملک سے پولیو کا نہ صرف کوئی کیس نہیں ہوگا, ماحولیاتی سیمپل یعنی سیوریج واٹر میں جو ہم تلاش کرتے ہیں پولیو کا وائرس, وہ بھی ہمیں ٹھیک, یعنی ایک انشاءاللہ جب وہ وقت آئے گا کہ ایک بھی کیسز رپورٹ نہیں ہوگا, لیکن اس کے بعد باوجود بھی یہ ڈرائیوز تو چلتی رہیں گی نا. دیکھیں ویکسین کی جو پولیو کی جو ویکسین ہے, یہ تو یورپی ممالک جہاں آج سے 20 سال پہلے پولیو ایریڈیکیٹ ہو چکا, وہاں پہ بھی پولیو کے ٹیکے لگائے جاتے ہیں. تو یہ تو چلتی رہیں گی, کیونکہ یہ بہت خطرناک قسم کا وائرس ہے. یہ جو عمومی جو طریقہ کار ہوتے ہیں, جیسے صاف پانی ہے, سیوریج کا نظام اچھا ہے, صرف ان چیزوں سے کور نہیں ہوتا, یہ اس کے ساتھ کی چیزیں ہیں. البتہ یہ ہے کہ جب ہمارے ملک میں پولیو کا کئی سال تک کوئی مرض نہیں آئے گا, کوئی کیس نہیں ہوگا, تو ہمارے ملک کو پولیو فری ڈکلیئر کر دیا جائے گا. پھر ہلکے ہلکے جو پولیو کے قطروں کی جگہ پولیو کے انجیکشنز لگنے شروع ہو جائیں گے, پولیو قطرے بند ہو جائیں گے. لیکن یہ منزل ابھی دور ہے. پہلی منزل ہے کہ پولیو کے قطرے پلا کے ہم پولیو کے وائرس سے ملک کو صاف کریں. اب سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اس میں رکاوٹ کہاں پر آتی ہے. لوگوں کا ایک عمومی برتاؤ ہوتا ہے, میرے خیال سے جب آپ کہہ رہے ہیں کہ 63% جو ہے وہ پاک ہے, باقی ریمیننگ جو ہے وہاں پہ مسائل ہیں, کس طرح کے مسائل؟ 2 مسائل ہیں صرف. پہلا مسئلہ یہ کہ ہمارے یہاں تمام بچے پولیو کے قطرے نہیں پیتے. سب سے بڑا بنیادی مسئلہ یہ ہے. اب یہ مہم چل رہی ہے. یہ قصور تو بڑوں کا ہے نا, بڑے کیوں نہیں پلواتے, اس میں آپ کی کیا وہ؟ نہیں, بچوں سے مراد یہ ہے, بچے بیچارے تو ذمہ دار نہیں ہیں, وہ تو ایک طرح سے شکار ہیں. یہ ہمارے جو والدین ہیں وہ چونکہ یہ بہت ڈرائیوز چل رہی ہیں نا, تو وہی سمجھتے ہیں کہ کیوں پر اسرار سی چیز ہے. ان کو سمجھانے کی کوشش ہو رہی ہے, تعاون ہو رہا ہے. کچھ ہزار بچے ہر مہم میں ایسے ہوتے ہیں جو پولیو کے قطرے نہیں پیتے, ان کی تھوڑی یہ وائرس سرکولیٹ کرتا رہتا ہے. دوسری وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو پڑوسی ملک ہے افغانستان, وہاں پہ بھی وائرس موجود ہے. وہاں سے چونکہ آمد و رفت آزادانہ ہوتی ہے, کئی دفعہ پاکستان پولیو کے خاتمے کے بالکل قریب پہنچ چکا تھا, اور ہم بہت شور تھے کہ انشاءاللہ پولیو کا خاتمہ ہونے والا ہے. لیکن چونکہ وہاں سے آزادانہ آمد و رفت ہوتی ہے, وہاں پولیو کی مہم اتنی اچھی نہیں چلتی جتنی ہمارے یہاں چلتی ہے. قیمت تو ادا کرنی ہوتی ہوگی نا, ان کے اب تو ہیومن لائف سٹوریز ہیں, پھر ان کیا وہ کیسز بھی ہوں گے اس طریقے کے؟ ان کے کیسز بھی ہیں, اور وہ وہاں سے جراثیم ہمارے یہاں دوبارہ آ جاتے ہیں. تو اب یہ دوبارہ جراثیم افغان اوریجن کے جو ہمارے یہاں, لیکن اب وہ جڑیں ہمارے یہاں بھی پکڑنے لگے ہیں. تو اب وقت کا تقاضا یہ ہے کہ کوئی بچہ جس کی عمر پیدائش سے لے کے 5 سال تک ہے, اس کو ہر مہم میں, جب بھی مہم چلے, پولیو کے قطرے لازمی پلائے جائیں. اور یہ اس کے علاوہ جو بچوں کا بنیادی پروگرام ہے ٹیکوں کا, جس کو ہم EPI کہتے ہیں, اس میں بھی 4 دفعہ بچے کو پولیو قطرے پلاتے ہیں, اور دیگر ٹیکے لگتے ہیں, وہ بھی ساتھ میں لگائے جائیں. ٹھیک, یہ ایک سر قطع کلامی کی معافی, ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو لوگ بات کرتے ہیں کہ جناب یہ سرکاری ادویات جو ہے یا جو ٹیمز آتی ہیں وہ اس کی کوالٹی کے اوپر شاید کمپرومائز ہوتا ہے. لوگ جو ہے پرائیویٹ کلینکس میں جا کے جو ہے وہ قطرے پلانا یا ویکسین جو ہے اس کو زیادہ پریفر کرتے ہیں. اس کے اوپر نہیں, دیکھیں ایسا نہیں ہے کہ جو پولیو کی ویکسین ہے یہ دنیا کی بہترین ویکسین ہے جو ہمارے ملک میں دستیاب ہے. اس کو بہترین صورتحال میں رکھا جاتا ہے. اب بہت ایڈوانس قسم کی اسٹوریج کی چیزیں ہیں, مانیٹرنگ بہت اچھی ہوتی ہے, پولیو کے ورکرز بھی ٹرینڈ ہیں. ممکن ہے کوئی اتنے ہزار ورکر ہیں, کوئی ہیومن ایرر کہیں ایک دو کال, لیکن اس کی بھی گنجائش اب تقریباً نہیں ہے. بہت اعلیٰ درجے کی سپرویژن ہوتی ہے, ہر علاقے کا کمشنر ڈپٹی کمشنر تک فلی انوالو ہوتا ہے. تو یہ ایڈمنسٹریٹو کور بھی ہوتا ہے, میڈیکل کور بھی ہوتا ہے, بہت ساری ایجنسیز کو دیکھ رہی ہیں. تو یہ جو ہیلتھ ورکرز ہیں یہ بھی ٹرینڈ ہیں, پولیو کے قطرے بھی مستند ہیں, رکھا بھی صحیح جاتا ہے. اور یہی وجوہات ہیں کہ جو ہیلتھ ورکرز کے اوپر حملے ہم نے اکثر دیکھا کہ اس طرح کی چیز ہوتی ہے, لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو آتی ہے تو پھر وہ ایک شاید اس کو متھ بنایا جاتا ہے, یا پھر ایک ٹیبو کی طرح وہ لیتے ہیں کہ شاید یہ اس سے ایک نسل کشی جو ہے اس کی کوشش کی جا رہی ہے. جب آپ وہاں کی بات کریں ان ٹرائبس, دیکھیں یہ چیز تو خود ظاہر ہو رہی ہے کہ جو دشمن ہمارا ہے وہ ہمارے ملک کا بھی دشمن ہے, ہمارے بچوں کا بھی دشمن ہے. وہ پاکستان کو بدنام کرنے کا کوئی موقع نہیں چھوڑنا چاہتا. پولیو کی ٹیموں پہ حل میں یہی چیز اسی لیے ہوتے ہیں کہ لوگ پولیو کے قطرے نہ پلائیں, ہمارے بچوں میں پولیو, دنیا میں ہمارا نام خراب ہو. تو یہ تو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ جہاں اگر ہمارا دشمن یہ چاہتا ہے کہ ہمارا نام خراب ہو تو ہماری کیا ذمہ داری ہے. ہماری بحیثیت پاکستانی ہر شخص کی ذمہ داری ہے کہ جو ملک کی جہاں پہ نام خراب ہوتا ہے اس کی نیک نامی لائے. تو پولیو ساری دنیا میں پاکستان کا نام آ رہا ہے پولیو میں, تو یہ نام ہمیں یہ اپنے اوپر سے دھبا ہٹانا ہے, بچوں کو پولیو کے قطرے پلانے ہیں, پولیو کو مرض کو خاتمہ کرنا ہے. ٹھیک, اچھا اب نے بڑی اچھی چیز دیکھی جو علماء کاؤنسل ہے انہوں نے بھی اس کو انڈورس کیا اور کانفرنس کے اندر.
تو یہ میرے خیال سے سول سوسائٹی جو ہے اور اس طرح کے جو پلیٹ فارم گورنمنٹ تو کر رہی ہے، لیکن یہ سول سوسائٹی اور دیگر پلیٹ فارمز جو ہیں ان کو ذرا زیادہ متحرک ہونے کی ضرورت ہے، لوگوں کو آگاہی فراہم کرنے کی زیادہ. بالکل 100% آپ کی بات ٹھیک ہے، مزید آگہی فراہم کرنے کی ضرورت ہے. علماء کرام ہمارے ساتھ ہیں مکمل طور پہ، پولیو پروگرام سے پورا تعاون کر رہے ہیں، لیکن چونکہ ابھی گیپ باقی ہے، لوگوں کا ٹرسٹ ابھی اور بڑھانا ہے، تو ہمیں مزید محنت کرنی ہے، مزید اس میں لوگوں کو کنونس کرنا ہے، ان کو پیار محبت سے سمجھا کے سکھا کے کنونس کرنا ہے کہ پولیو کا صرف ہمارا پولیو کا خاتمہ ہماری منزل نہیں ہے، ہماری منزل اپنے بچے کو ایک صحت مند ماحول میں رکھنا ہے، نہ اس کو پولیو ہو، نہ ٹی بی ہو، نہ خسرہ ہو. تو پولیو تو ایک علامت ہے، یہ انسان کی جنگ جو چل رہی ہے جراثیم سے، اس کی فتح کی ایک علامت ہوگی جو انشاءاللہ بہت جلد پاکستان جو آخری جگہ ہوگا جہاں ہم جنگ جیتیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، انشاءاللہ تعالیٰ. اور ناظرین، فیصلہ آج کرنا ہے اگر کل بچے کو چلنا ہے. یہی پورا اس جو پوری مہم ہے اس کو اسی طریقے سے لے کے چلیے کہ اپنی جو ایک قومی فنی ذمہ داری ہے اس کو ہر والدین کو پورا کرنا لازمی ہے، ورنہ خدا نہ خواستہ اس کے نتائج جو ہیں وہ ایک نہ صرف ایک بچے پہ بلکہ پورے خاندان جو ہے وہ اس سے متاثر ہوتا ہے. اور اس طرح کی سٹوریز ہمارے سامنے جو ہیومن لائف سٹوریز ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر خالد شفیع، آج کے پروگرام میں آپ شریک رہے. ناظرین، آج کے پروگرام سے اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.